اسپیشل فرمائش، ملک سے باہر سے بہت سارے لوگوں کا رنگ آ رہا تھا کہ اپنی مرضی کا آپ کوئی پیئر بنا کے ہمیں دیں، کیونکہ مہنگے اور بڑے بڑے استادوں کے اور قیمتی کبوتر ہمارے گھر میں بے شمار ہیں، ہم کوئی آپ کے مطلب کا، جو آپ جسے نکما کبوتر کہتے ہیں، ہم اس طرح کا بھی ایک جوڑا اپنے پاس رکھنا چاہتے ہیں، کیونکہ آلریڈی جو میرے ویڈیو دیکھ رہے ہیں لوگ، کوئی 2 سال سے دیکھ رہا ہے، کوئی 4 سال سے، کوئی 5 سال سے دیکھ رہا ہے، تو اب انہیں بھی طلب ہوئی ہے کہ کھڈے میں کوئی نکما کبوتر بھی ہونا چاہیے، سارے اچھے نہیں ہونے چاہیے۔ ان بھائیوں کی فرمائش پہ یہ آج ایک جوڑا میں نے بنایا، دونوں برڈس اڑے ہوئے ہیں، ہائی فلائنگ برڈس ہیں دونوں، لاکھیں، چھوٹے وجود کا کبوتر ہے اور بڑے وجود کی کبوتر، یہ دیکھیں، پرانے ویڈیو میں یہ آپ دیکھ چکے ہوں گے، کیونکہ لاکھوں کا شوق ہر کوئی نہیں کرتا، زیادہ تر لوگ ٹیڈی اور گولڈن کا شوق کرتے ہیں۔